میں اپنی قوم کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ اللہ میں ایمان مضبوط کریں. دیکھیں یہ اس وقت اگر آپ نہ کھڑے ہوئے اور یہ ظلم کے سامنے آپ جھک گئے اور یہ جو خوف کی زنجیروں میں بندے رہ گئے تو آگے تو آپ کو کوئی مستقبل نہیں ہے. ہم یہ قوم ظلم کے سامنے اب سر نہ جھکائیں اپنا, ہم ایک سٹینڈ لیں, ہم کھڑے ہوں کہ ہم یہ نہیں ظلم لیتے. آپ کو کسی صورت گھروں میں ڈر کے بیٹھنا نہیں چاہیے. وہ اقبال کا ایک شعر ہے کہ ہے جرم ضعیفی کی سزا مرگ مفاجات, بزدلی کی سزا ہی موت ہے. یہ غیرت مند قوم ہے, یہ وہ قوم ہے. جب ہمارا ملک بن رہا تھا تو جو نعرہ تھا کہ پاکستان کا مطلب کیا, لا الہ الا اللہ, اے اللہ تیرے سوا کسی کے سامنے نہیں جھکتا, بتوں سے تجھے امیدیں, خدا سے نا امیدی, یہ بتا تو صحیح اور کافری کیا ہے.